ایک بہت ہی اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلتے ہیں کہ لسانی سرکار صاحب کے خلاف بولنے والوں نے لسانی سرکار صاحب سے معافی مانگ لی۔ لسانی سرکار صاحب کے مخالفت کرنے پر لوگ شرمسار اور معافی کے طلبگار۔ ان لوگوں کا کہنا تھا کہ ہمیں لسانی سرکار کے خلاف غلط گائیڈ کیا گیا، ہم لسانی صاحب سے معافی مانگتے ہیں۔ لسانی سرکار صاحب کی تنظیم نے مخالفین کی معافی قبول کر لی اور عوام تنظیم کے اس فیصلے سے نہایت ہی خوش دکھائی دی، اور اس کے ساتھ ہی ایک طرف ہزاروں لوگوں کی گواہیاں نظر آنے لگیں۔ لوگوں نے ہاتھ کھڑے کیے اور کہنے لگے کہ ہمیں سال ہو گئے لسانی سرکار صاحب کے پاس جاتے ہوئے، ہم نے کبھی وہاں کوئی شریعت کے خلاف عمل نہیں دیکھا، اور ساتھ ہی ہزاروں لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمیں وہاں سے روحانی فیض حاصل ہوا، اور وہاں تو صرف اللہ رسول کی محبت کی بات ہوتی ہے، نہ کہ کوئی غیر اسلامی بات۔